बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है आप सब के? आई होप आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक है। काफ़ी दिनों के बाद आज मैं आपके साथ एक व्लॉग शेयर कर रही हूँ, इवनिंग टू नाइट व्लॉग। अपनी रूटीन शेयर करूँगी कि आज मैंने क्या कुछ किया। बस बच्चों के साथ ही, आपको पता है कि पाकिस्तानी मदर्स बहुत बिजी होती हैं बच्चों के साथ ही ना। तो बस सर हम जब अकेडमी से आया तो कहता मुझे भूख लगी है। वैसे भी मैं बच्चों को शाम को अक्सर ही स्नैकिंग इस तरह करके ना दे देती हूँ ताकि बच्चे कुछ ना कुछ खाते रहे, और ख़ास तौर हुसैन, क्योंकि आपको पता है ये अभी 2 साल का नहीं हुआ, तो मैं चाहती हूँ कि ये दूध ही बहुत पीता है। बच्चे दूध बहुत पीते हैं, मतलब अभी वो 2 साल का है, तो मैं चाहती हूँ कि ये साथ साथ कुछ ना कुछ खाता रहे ताकि ये मिल्क कम करे। तो यहाँ पर मैंने आलू काट लिए थे और उनमें थोड़ा सा मैं ना बेसन डालती हूँ और थोड़ा सा नमक डाल के ना इनको इस तरह से मैं फ्राइज़ बना देती हूँ। और ये मैंने ना कढ़ाई धोई थी, इसको मैंने इतना मांजा, लेकिन ये इसकी शक्ल बस यही निकली थी। लेकिन ये बहुत वाइट कढ़ाई थी। बस हम इस पर फ्राई कर करके चीज़ें, रमज़ान में भी मैंने इसी में की थी। तो ऑयल मैंने निकाल लिया था, ऑयल का कलर ऐसा हो गया हुआ है। तो बाकी फिर मैंने दोबारा से एक थोड़ा सा और ऑयल डाला, और ऑयल डाल के मेरे दिल को कुछ हो रहा था। मैंने कहा या अल्लाह, इतना ऑयल हमारे अंदर जाता है, कितना ये नुकसानदेह है। लेकिन अब ये है कि कम ऑयल में ये फ्राइज़ बनती भी तो नहीं है ना। तो जैसे ही ऑयल गर्म हुआ ना, तो मैंने इसमें फ़्राइज़ डाल दी, जिसमें मैंने थोड़ा सा नमक भी लगाया था। इस तरह फ़्राइज़ बहुत अच्छी बन जाती है। आपने फ्लेम ये देखना है, सॉरी, आपने ये देखना है कि ऑयल आपका प्री हीट होना चाहिए, मतलब कि गर्म होना चाहिए। फिर जैसे ही हम इसमें पकोड़े या फिर हम इस तरह फ्राइज़ डालते हैं ना, तो इसका जो होता है यार, इसका टेम्परेचर खुद ही डाउन हो जाता है। तो बस फिर इसी तरह से मैं बच्चों को फ्राइज़ मैंने बस डाल दी, और वो तब तक कुक होती हैं। तो मैंने इसमें डाल दिया, ये मेरे पास ना मार्केट वाला पैनकेक पड़े हुए थे, तो मैंने कहा कि ये भी बच्चों को बना देती हूँ, ऐसा ना हो कि इनमें कीड़े शीड़े डल जाए। तो वैसे मैं घर में ही इनको बना देती हूँ। तो ये मेरे पास मार्केट बाज़ार का पड़ा हुआ था, तो मैंने सोचा चलो ये भी आज फिनिश करते, लेकिन अभी भी हाफ़ पैकेट पड़ा हुआ है। तो ये मैं हुसैन अरहम को सुबह लंच बॉक्स में देती हूँ, और हुसैन भी माशाल्लाह बड़े शौक़ से खा लेता है। तो ये मैंने छोटू सा अपना एक पैन निकाला था, मैंने सोचा मैं आज इसमें बनाऊँगी ताकि इसमें शेप भी बड़ी अच्छी बनेगी पैन केक की। तो यहाँ पर थोड़ा सा ऑयल मैंने ग्रीस किया है, और बस ये जो मैंने बैटर बनाया है ना पैन केक का, ये मैं बस इसमें डाल दूँगी। बस जितना आप डालना चाहते हैं उसके हिसाब से आपको आइडिया हो ही जाता है। तो बस मुझे भी यही है कि मैं 2 चम्मच इसमें डालती हूँ, तो ये बड़े अच्छे से फ्लफ़ी से बन जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए फ़्राइज़ भी हमारी कितनी मज़ेदार बनकर तैयार हुई है। हुसैन कम खाता है लेकिन वेस्ट बहुत करता है। तो मेरा देखिएगा मेरा तरीका मैं कैसे फ़्राइज़ निकालती हूँ, कभी आपने ऐसे निकाली है? तो यहाँ पर देखें, मेरे पास ना इसका, जब मैं इस घर में शिफ्ट हुई थी ना, तो मेरे पास काफ़ी चीज़ें, मतलब ऐसा नहीं था कि वो बिल्कुल ही टूटी फूटी थी, बस थोड़ी थोड़ी टूटी हुई थी। तो मैंने ऐसा कि मैं बड़ी तंग थी, ऊपर से मौसम भी जून जुलाई का था, और इतनी हबस और गर्मी थी, और ऊपर से सामान इतना था कि आपकी सोच होनी है। तो बस मेरे हाथ में जो जो चढ़ रहा था ना, मैं फेंकी जा रही थी। साथ ही हमारा कबाड़न है तो हम उधर ही दे जा रहे थे सारा सामान ना। तो बस अब मुझे रियलाइज़ होता है कि बस चीज़ें बड़ी मुश्किल से बनती हैं, चीज़ों की हमेशा कदर करनी चाहिए। अब मैं हमेशा सोचती हूँ लाऊंगी ये जो जाली सी मिलती है पकोड़ों वाली, जैसे फ़्राइज़ वाली, तो वो वाला चम्मच मैं नहीं ला पा रही हूँ। तो चलो इंशाल्लाह मैं ले आऊँगी, फिर आपके साथ भी शेयर करूँगी। तो यहाँ पर मैं हुसैन का एक ट्रे जो है वो बना रही थी, जिसमें मायोनीज़ मैंने डाले। मायोनीज़ माशाल्लाह बड़े शौक़ से खा लेता है, और एक पैनकेक खा लिया था, और फ्राइज़ तो उसने सारी ही वेस्ट कर दी थी। बस यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि हुसैन नंगे पाँव ही फिर रहा होता है। एक्चुअली मेरा घर बिल्कुल साफ़ क्लीन होता है, इसलिए कोई मुझे वो नहीं होता कि यार हम हुसैन के पाँव गंदे हो जाएंगे। पास टाइम ऐसा भी होता है कि क्लिनिक नहीं भी होती, साफ़ सुथराई नहीं भी होती, लेकिन हुसैन ना जूता बहुत कम पहनता। अभी वो छोटा है इसलिए फिर मैं भी इतनी वो तवज्जो नहीं करती, मैं कहती हूँ चलो घर तो साफ़ ही है ना। तो यहाँ पर मैं आपको अपना पैन केक दिखा रही थी। तो पैन केक देखें हमारे कितने मज़ेदार बनकर तैयार हो गए हैं। और ये छोटा सा जो मेरे पास छोटू सा है ना, ये फ्राई पैन, इसमें मैं हमेशा तड़का शड़का के लिए मैंने रखा हुआ है, ये तड़का लगाती हूँ। ये मैंने ना पूरा सेट ऑर्डर किया था शेफ़ से ना,
یہ جو شیف کمپنی ہے نا اس سے، لیکن یہ بڑا ہی نکما بیکار سا نکلا ہے، تو مجھے یہ بالکل بھی پسند نہیں آیا۔ پتہ نہیں کون سے لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے ایکسپیرینس بڑے اچھے ہیں۔ یقین کر لیں میں نے آن لائن جب بھی کوئی چیز منگائی ہے نا، تو ایک تو میرے مطابق مجھے چیز نہیں ملتی، میرا دل کرتا ہے کہ آپ خود چیز جا کے مارکیٹ سے دیکھیں اور اس کو خریدیں، کیونکہ چیزیں بنانا آسان نہیں ہے، بہت مشکل ہے۔ تو اس لیے میرا تو اب آخری جو فیصلہ ہوتا ہے، پھر بھی میں کبھی کبھار ایسے جب دیکھتی ہوں آن لائن کوئی چیز، دکھنے میں تو بڑی اچھی لگ رہی ہوتی ہے، لیکن جب ہم اس کو پرچیز کر لیتے ہیں، منگا لیتے ہیں، تو وہ بالکل ایسی اچھی بھی ہوتی ہیں، برانڈس اچھی بھی ہیں بعض جگہ پر، لیکن میرا ایکسپیرینس جو ہے نا ہمیشہ بیڈ رہا ہے۔ تو یہاں پر ارہم کے لیے بھی پین کیک میں نے تیار کر لیے تھے، اور اوپر میں اس کو ارہم کو لگا دوں گی یہ چاکلیٹ سیرپ جو میرے پاس پڑا ہوا ہے۔ تو یہ ارہم بڑے شوق سے اس طرح کھا لیتا ہے، صبح بھی میں اس کو لنچ باکس میں نا اسی طرح سے بنا دیتی ہوں۔ ابھی اکیڈمی سے آیا ہی تھا تو اس کے ٹیچر آ گئے تھے، اس کو جو کلاس یہ لیتا ہے کمپیوٹر کی، تو مجھے کہتا ہے مجھے پہلے بھوک لگی، آپ مجھے کچھ کھانے کے لیے دے دے، تو میں نے اس کو پین کیک اور ساتھ میں نے فرائز بنا دی، اور یہ ساتھ ساتھ کلاس بھی لے رہا تھا۔ اور یہ ہے جی رات کا ٹائم، رات کو نا کھانا جیسے ہی ہم نے کھایا نا، تقریباً ہم 7 بجے تک ہم کھانا کھا لیتے ہیں، ڈنر کر لیتے ہیں، تو اس کے بعد نا بچوں کو لگی بھوک، مجھے کہتے ہیں کہ ہم نے کچھ کھانا نہیں ہے، ہم نے کچھ پینا ہے، تو پھر میں باہر گئی اور باہر سے لے کر آئی یہ چھوٹی سی منی سی اسٹرابریز۔ تو یہ دیکھنے میں تو آپ کو صحیح لگ رہی تھی، لیکن یقین کر لے آدھی یہ خراب نکلی تھی، مطلب گلی سڑی نکلی تھی۔ اب ویسے بھی ان کا موسم جا رہا ہے نا، تو اس لیے یار مجھے پتہ نہیں کیوں پھل اچھا ملتا ہی نہیں ہے، میں بڑی پریشان ہوتی ہوں۔ یہ ریڈیو والے جو ہوتے ہیں ان کو دیکھ کے ترس بھی آتا ہے کہ چلو بیچارے اتنی محنت سے ان کو 20 ہی بچت ہوتی ہے، تو جتنے یہ کہتے ہیں مطلب اتنے ہم پیسے دے بھی دیتے ہیں۔ مجھے تو لگتا ہے ان کی فکس پرائز ہوتی ہیں، اور فکس پرائز دے کے بھی ہمیں یہ پھل جو ہے نا آدھا گلا سڑا ہی ملتا ہے۔ تو یہاں پر میں نے اسٹرابری واش کر لی تھی، اور بس میں نا اس کو اب یہ جو ان کی ڈنڈیاں ہیں وہ صاف کر لوں گی۔ تو میں صاف کر رہی تھی تو مجھے ارہم کہتا ہے مما اتنی محنت ہوتی ہے؟ میں نے کہا جی بچے ایسے نہیں کچھ بھی کھایا جاتا، بہت محنت ہوتی ہے۔ تو یہاں پر میں اسٹرابری بس اب صاف ستھری کر رہی تھی، باقی ان کا سیزن ویسے ہی آؤٹ ہے، اور آدھی تو ویسے خراب ہو گئی تھی، تو بس پھر میں نے ان کا شیک بنا کے بچوں کو دے دیا۔ بچوں نے انجوائے کیا، لیکن ارہم نے تھوڑا سا پیا، اور مجھے کہتا ہے کہ ماما میرے دل نہیں کر رہا، پتہ نہیں اس کا کیوں نہیں دل کیا۔ مجھے کہتا ہے کہ مجھے اس کا فلیور اچھا نہیں لگ رہا۔ میں نے کہا کیوں اس کا فلیور؟ میں نے بھی پیا، مجھے بھی بڑا اچھا لگا، لیکن ارہم کو فلیور اچھا نہیں لگا۔ تو ارہم نے بس سو ہی پیا، باقی میں نے اور حسین نے خوب پیا، مزہ آیا، ٹھنڈا ٹھنڈا۔ گرمیوں میں دل کرتا ہے ٹھنڈی چیزیں کھانے کو نا، تو بس ہم نے یہ پی لیا۔ اور میں آپ کو دکھا رہی تھی کتنی، دیکھیں تھوڑی سی نکلی ہے، آدھی تو بس خراب نکلی تھا، تو وہ پھر بس میں نے پھینک دی۔ تو یہاں پر نا میں آپ سے کچھ باتیں کر رہی تھی، مجھے یاد نہیں میں کیا بات کر رہی تھی، لیکن پیچھے سے اتنا زیادہ شور آ رہا تھا، حسین چیخیں مار رہا تھا، تو پھر میں نے وائس بند کر دی۔ تو اب اس میں ہم دودھ ڈالیں گے، چینی ڈالیں گے تھوڑی سی، اور اس کا ملک شیک بنا لیں گے۔ تو مجھے بھی کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کے بچوں کو یہ اسٹرابری شیک پسند ہے کیا؟ میرے بچوں کو پسند ہے، ارہم بڑے شوق سے پیتا ہے، لیکن ارہم نے پیا نہیں، پتہ نہیں ارہم کو کیا فیل ہو رہا تھا، کہتا مما مجھے اس کا ٹیسٹ اچھا نہیں لگ رہا۔ تو میں نے کہا بس پھر رہنے دو، پھر اس نے ملک پی لیا تھا، تھوڑا سا میں نے اس میں جامع شیری اس کو ڈال دیا، جامع شیری ڈال کے اس کا فلیور اس کو بڑا پسند ہے، تو یہ بچپن سے ہی پیتا، اور بچپن میں اس کو کہتا تھا دائی مجھے ابھی بھی یاد آتا ہے اس کے کافی اتنے پیارے یہ الفاظ بولتا ہوتا تھا نا، تو کچھ لوگ کی الفاظوں کی کاپی بھی کرتے تھے۔ تو یہاں پر میں نا آپ کو دکھا رہی تھی کہ یہاں پر میں نے دیکھے یہ آئس کیوب نا زپ لاک بیگ میں ڈال کے رکھی ہوئی ہے، یقین کر لیں اتنا اس کا فائدہ ہے نا، کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ جن کے فریج کا مطلب اسپیس کم ہے نا، میرا فریج چھوٹا ہے، تو مجھے لگتا ہے کہ یہ چیزیں جو ہوتی ہیں نا چھوٹی چھوٹی یہ ٹپس بھی بڑی فائدے کی ہوتی ہیں، تو آپ لوگ بھی ویسے ضرور اس طرح ٹرائی کرنا۔ میں ہمیشہ ہر گرمیاں ہی ایسے کرتی ہوں کہ میں زپ لاک بیگ میں نا آئس کیوب بنا کر نہ رکھ دیتی ہوں، ان کو جما کر رکھ دیتی ہوں، تاکہ یہ جب ہمیں ضرورت ہو ہم نکالیں اور اس کو ہم
یوز کریں. تو اس طرح پھر میں بند کر دیتی ہوں. مجھے جیسے لگتا ہے کہ یہ ہاف ہو گیا تو پھر میں اس کو جما کر پھر پی لیتی ہوں. تو یہاں پر دیکھیے پھر یہ ویسے پتہ نہیں مجھے کیا ہو رہا ہے، میں کہہ رہی ہوں کہ پی لیتی ہوں، مطلب میں ان کو پھر نکال کے پھر فریز کر لیتی ہوں. تو یہاں پر دیکھیے جی ملک شیک ہمارا تیار ہو گیا تھا. بس ہم نے بہت مزے سے انجوائے کیا، بہت مزہ آیا. باقی کافی ٹائم کے بعد میرا ولاگ آیا ہے. آپ لوگ ولاگ کو لائک لازمی کیا کریں، شیئر بھی کیا کریں، کامنٹ سیکشن میں مجھے اپنا فیڈ بیک بھی دیا کریں اور ویڈیو کو لائک بھی کیا کریں اور مجھے بتایا بھی کریں کہ آپ کو کس طرح کی روٹین اچھی لگتی ہے. میں آپ کے ساتھ ویسے ہی شیئر کیا کروں گی. تو یہاں پر بس میں گلاس میں ڈال رہی تھی. حسین کا میں نے فیڈر بنا لیا تھا، ارحم کا بھی میں نے گلاس تیار کر لیا تھا. تو بس یہ ہے جی ہماری شام سے لے کر رات تک کی روٹین. تو میں تو اپنے بچوں کے ساتھ بہت بزی ہوتی ہوں. آپ مدرس بھی مجھے بتائیے گا کہ آپ بھی بزی ہوتی ہیں. چلے جی اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. میں چلتی ہوں اب، اپنا دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا. انشاءاللہ ملیں گے آپ کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئے ولاگ کے ساتھ. جو میرے چینل پر نیو آتے ہیں پلیز ان سے ریکویسٹ ہے کہ وہ چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولا کرے. ویڈیو اگر پسند آتی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیا کریں. آپ کا کیا جاتا ہے یار. اوکے جی اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ، بائے بائے.